बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो बेटा, मिड टर्म एग्ज़ाम स्कूल बेस असेसमेंट 2025-26 ग्रेड 8 का उर्दू का ये पेपर है, जो पैक्टा का ओरिजिनल पेपर है। ये इस वीडियो में हम वर्जन 1 से लेकर वर्जन 6 तक मुकम्मल करेंगे। तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो ये वर्जन 1 है। तो शुरू करते हैं। हिसाब है मारूजी सवालात। सवाल नंबर 1 है, इसने वक़्त की कदर ना की और इम्तिहान में कामयाबी हासिल ना कर सका। निदामत के सिवा इसके पास कुछ न था। ऐसे मौका के लिए ज़रब मिसल होगी। सी वाला है, अब पछताए क्या हूँ जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। और 2 नंबर है, मुझे थोड़ा सा पानी चाहिए। जुमले में सिफ्त का इस्तेमाल हुआ है, तो डी वाला करेक्ट है, मिकदारी सिफ्त। और सवाल नंबर 3 है, सैलाबी सूरत हाल की वजह से कई लोगों को जानो माल का नुकसान उठाना पड़ता है। सैलाब की तबाहकारियों से बचा जा सकता है। डी वाला है, बेहतर मनसूबा बंदी से। और 4 नंबर है, इमरे मरियम हुआ करे कोई मिसरा में मौजूद है। डी वाला है, तलमिया। और इसके बाद है 5 नंबर, लफ्ज़ एतबार का दुरुस्त लफ्ज़ है, तो सी वाला करेक्ट है। और 6 नंबर है, उसकी दुम है घोड़ा नहीं, उसके पर है परिंदा नहीं। इसकी पहली की दुरुस्त बूझ है, तो बी वाला है, मछली। इसके बाद ये पैराग्राफ होगा यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये नमूने का पैराग्राफ है। इसमें से 4 क्वेश्चन है। आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे तो आप लोगों को आसानी से जवाबात लिख सकेंगे। 7 नंबर है, इस इबारत का अनुमान तो ये है, ए वाला, ईद उल फितर का हमारी सकाफत से ताल्लुक। 8 नंबर है, मजहबी त्योहारों को मनाने से हमें सबक मिलता है। सी वाला है, माशरती हम आंगी बढ़ाने का। और 9 नंबर है, ईद उल फितर में मसाइल और हालात मुंसलिक नज़र आती है। डी वाला है, मुतवस्सित तबके और गरीब तबके की। और सवाल नंबर 10 है, ख्वाजा हसन निज़ामी के नोए दौलत और इज़्ज़त से महरूम होने वाले शहजादों और शहजादियों की किस नौबत की तरफ इशारा करते हैं, तो डी वाला करेक्ट है। डी वाला करेक्ट है, कसमपुरसी और ईद बसर करना। हिस्सा 2 में निशाइया सवालात। सवाल नंबर 11 है, दरख्तों की अहमियत के मौजू पर मजमून लिखें। तो ये नमूने का मजमून मैं आपको दिखा देता हूँ। लिखा हुआ है यहाँ से लेकर यहाँ तक है। आप इसको अपने पास से भी या पहले याद है वो लिख सकते हैं या यही लिख सकते हैं। इसके बाद सवाल नंबर 12 है, नसर पारा को गौर से सुने और पूछे जाने वाले सवालात के जवाबात ज़बानी सुनाएं। तो ये उस्ताज़ा कराम आप लोगों को ऊपर नसर पारा सुनाएंगे और फिर उसमें से सवालात पूछेंगे। तो मैं आपको नमूने का नसर पारा और उसके सवालात दिखा देता हूँ। तो ये जो है, जैसे जनूबी अफ्रीका के शहर कैप टाउन की इंतज़ामिया ने डे ज़ीरो के नाम से एक मुहिम का आगाज़ किया। तो ये वाला नसर पारा है। अब इसमें से सवाल पूछे जाएंगे, जैसा कि ये पैरा किस चीज़ की कमी के मुतल्लक है। तो ये लिखा है, शहर में पानी की शदीद किल्लत और शदीद पानी के मुतल्लक है। इसका जवाब जो है ये लिखा हुआ है, यहाँ नीचे जवाब भी दिया हुआ है। दूसरा सवाल है, डे ज़ीरो मुहिम का आगाज़ किस शहर से हुआ, तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है, जनूबी अफ्रीका के शहर है कैप टाउन से। यहाँ पे भी ये दिया हुआ है यहाँ पे। और तीसरा सवाल है, ग्रुप 1 का, लफ्ज़ किल्लत के क्या मैनी है, तो ये इसका जवाब लिखा हुआ है, लफ्ज़ किल्लत के मैनी है किसी चीज़ को कमी के हैं। तो किल्लत के मैनी वैसे भी आपको आते हैं। दूसरा ग्रुप जो होगा उसका, पाकिस्तान में किस नाम से मुहिम शुरू होनी चाहिए, तो ये इसमें लिखा हुआ होगा कि पाकिस्तान में भी अगर प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया के ज़रिए पानी की कदर कीजिए का मुहिम, तो पानी की कदर कीजिए इसमें जवाब है। ये यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। और दूसरा सवाल है, दौर जदीद का सबसे अहम मसला क्या है, तो इसमें जवाब ये लिखा हुआ है, दौर जदीद का अहम मसला पानी है। पैराग्राफ में भी अगर आपको ढूंढना चाहें तो यहाँ पे भी आपको लिखा नज़र आ जाएगा, आप अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो। तीसरा सवाल जो ग्रुप बी का होगा, अगर हम अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाएं तो क्या नज़र आता है, तो इसका जवाब ये वाला लिखा हुआ है, बच्चे बूढ़े और जवान सभी खाली कैन उठाए पानी की तलाश में सरगर्दान नज़र आते हैं। ये पैराग्राफ में भी आपको नज़र आता है, पानी की तलाश में सरगर्दान। ये यहाँ से लेकर यहाँ तक है जवाब। इसके बाद है 13 नंबर सवाल है कि नसर पारा को गौर से पढ़ें और इस नसर पारे का खुलासा सुनाएं। तो ये आप लोगों ने खुलासा करके सुनाना है 2 या 3 लाइनों में। तो ये नसर पारा, इस्लाम ने जो माँ को मकाम अता किया है, सब इससे वाकफ़ हैं। यहाँ तक है ये नसर पारा। इसका खुलासा जो नमूने का है वो ये वाला होगा। अगर आप ये वर्जन 2 है, वर्जन 1 हम इससे पहले मुकम्मल कर चुके हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।
ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی ضرور دبا دیں تاکہ ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو وقت پر مل سکے۔ پہلا حصہ ہے اس کا معروضی سوالات والا۔ سوال نمبر 1 ہے، عمران میرا بہت پرانا دوست تھا، جب تک اس کو میرے ساتھ مطلب تھا تو تعلق ٹھیک رہا، مطلب نکلتے ہی اس نے میری بات پوچھنا چھوڑ دی۔ ایسے موقع پر محاورہ بولا جاتا ہے، سی والا ہے آنکھ پھیر لینا۔ اور 2 نمبر ہے، مجھے تھوڑا سا پانی چاہیے، جملے میں صفت کا استعمال ہوا ہے، ڈی والا مقداری۔ 3 نمبر ہے، وبائی امراض ہر دور میں کئی اموات کا باعث بنتی ہیں، وبائی امراض سے بچاؤ ممکن ہے، ڈی والا ہے پرہیز اور مکمل علاج سے۔ اور 4 نمبر ہے، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، اس میں تلمیہ ہے، اے والا ابن مریم۔ 5 نمبر ہے، درست اعراب لگا کر مشتمل لفظ ہے تو اے والا ہے حرارت۔ اور 6 نمبر ہے، ایک گھڑے میں 2 رنگ پانی، اس پہلی میں اشارہ کیا گیا ہے، سی والا انڈے کی طرف۔ اس کے بعد یہ پیراگراف ہے، اس میں سے آپ لوگوں کے لیے 4 سوال ہیں، تو پیراگراف کو دھیان سے پڑھیں اور سوالوں کے جواب دیں۔ مری نت یا گلی گلگت بلتستان اور ناران کا غان فہرست ہے، سی والا شمالی پہاڑی علاقہ کی۔ اور 8 نمبر ہے، پستہ بادام اخروٹ چلغوزے چنے مکئی کاجو اور مونگ پھلی فہرست ہے تو سی والا ہے خشک میوہ جات کی۔ 9 نمبر ہے، پاکستان میں شدید سردی پڑتی ہے، بی والا ہے دسمبر اور جنوری میں۔ اور 10 نمبر ہے، اس عبارت کا موضوع عنوان ہوگا تو بی والا ہے موسم سرما۔ اس کے بعد حصہ 2 میں انشائیہ سوالات۔ سوال نمبر 11 ہے، سائنس کے کرش میں موضوع پر مضمون تحریر کرنا ہے، تو اس کا نمونے کا آپ لوگوں کو میں مضمون دکھا دیتا ہوں، یہ یہاں سے لے کر یہاں تک ہے، اگر آپ نے کوئی اور یاد کیا ہوا تو وہ لکھیں، ورنہ یہ آپ لوگوں کی مدد کے لیے ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 12 ہے، نثر پارہ کو غور سے سنیں اور پوچھے جانے والے سوالوں کے جواب زبانی دیں۔ تو جو نمونے کا نثر پارہ ہے وہ میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں، اور سوال اور جواب یہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ پیراگراف ہے، یہاں سے یہاں تک۔ اور یہ آپ کے گروپ الف کے سوال ہیں، آپ نے جو تحریر سنی اس کا تعلق نثر سے ہے یا نظم سے، تو یہ نثر ہے جس کا جواب یہ لکھا ہوا ہے، یہ والا۔ اور دوسرا ہے، ذوالقیفہ کیا چیز تھی، اس کے مالک کا نام کیا تھا، تو جواب ہے ذوالقیفہ ایک تلوار تھی اور اس کے مالک کا نام سعید بن عاص تھا۔ اور تیسرا سوال ہے، اس تحریر کا مرکزی خیال، تو یہ جواب لکھا ہوا ہے یہاں سے لے کر یہاں تک۔ اب جو گروپ بی کے سوال ہیں وہ حضرت سعد بن ابی وقاص کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذوالقیفہ نامی تلوار لے جانے کی اجازت کیوں نہ دی گئی، تو اس وقت کیونکہ مال غنیمت تقسیم ہونے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا۔ اور دوسرا سوال ہے، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذوالقیفہ تلوار کس کو قتل کر کے حاصل کی تھی، تو وہ پہلے بھی آ چکا ہے، یہ سعد تلوار سعید بن عاص کو قتل کر کے حاصل کی تھی۔ اور تیسرا سوال ہے، حضرت سعد بن ابی وقاص کے کتنے بچے تھے، تو ان کے صرف ایک بیٹی تھی۔ اس کے بعد جو سوال نمبر 13 ہے، درج ذیل نثر پارہ پڑھیں اور نثر پارے کا خلاصہ سنائیں، تو یہ اسلام نے ماں کو جو مقام دیا ہے یہاں سے لے کر یہاں تک ہے، اس کا 2 یا 3 لینوں میں خلاصہ سنانا ہے، تو نمونے کا خلاصہ یہ والا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسلام نے عورت بلند مقام عطا کیا یہاں سے لے کر یہاں تک۔ یہاں پہ جو ورژن 2 ہے مکمل ہوتا ہے، اس کے بعد ورژن 3 کو دیکھتے ہیں، تو یہ ورژن 3 ہے جس کا حصہ اول ہے معروضی سوالات۔ سوال نمبر 1 ہے، مشکل میں مبتلا شخص کے لیے معمولی مدد بھی بہت ہوتی ہے، ایسے موقع پر ضرب المثل بولی جاتی ہے، تو اے والا ہے ڈوبتے کو تنکے کا سہارا۔ 2 نمبر ہے، مٹھی بھر فوج نے بہت سے دہشت گرد کا صفایا کیا، لفظ مٹھی بھر اس میں صفت کی قسم ہے، تو بی والا ہے صفت مقداری کی۔ اور 3 نمبر ہے، ٹریفک حادثات میں کئی افراد شدید زخمی ہوتے ہیں، حتیٰ کہ کچھ اپنی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، ان حادثات سے بچاؤ ممکن ہے، اے والا ہے ٹریفک کے قوانین کی پابندی کر کے۔ 4 نمبر ہے، کیا فرض ہے کہ سب کو ملے ایک سا جواب، آؤ نہ ہم بھی کریں سیر کوہ طور کی، شعر میں تلمیہ تو وہ ہے ڈی والا کوہ طور۔ 5 نمبر ہے، لفظ استحکام کا درست لفظ
तो डी वाला है। 6 नंबर है आने वाले साल में चारों भाई अलग अलग, इस पहेली का मतलब है सी वाला मौसम। इसके बाद ये खेलों की इंसानी ज़िंदगी में बहुत अहमियत हासिल है। ये पैराग्राफ है, इस पैराग्राफ को ध्यान से पढ़कर सवालों के जवाब दें। तो सवाल नंबर 7 है, इसमें से इबारत के मुताबिक आम लोगों की निस्बत जिस्मानी एतबार से बेहतर होते हैं, बी वाला है खिलाड़ी। 8 नंबर है, इस इबारत का मौजू उन्वान, तो डी वाला है खेलों का इंसानी ज़िंदगी में किरदार। 9 नंबर है, खेल का अहम हिस्सा होता है, डी वाला है हार जीत। और 10 नंबर है, आइस हॉकी ऐसे ममालिक में खेली जाती है जहाँ सारा साल मौसम रहता है, तो डी सी वाला है ठंडा। इसके बाद है दरख्त, सवाल नंबर 11, दरख्तों की अहमियत के मौजू पर मजमून। तो ये वर्जन 1 में भी आ चुका है, तो जिसका नमूने का ये मजमून आपको दिखा देता हूँ। ये वाला है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये मजमून लिख लें, या अपने पास से कोई भी आप मजमून लिख सकते हैं। इसके बाद जो सवाल नंबर 12 है, नसर पारा को गौर से सुनना है और पूछे जाने वाले सवालों के जवाब ज़बानी देने हैं। तो जो नसर पारा होगा नमूने का वो ये वाला है। हज़रत साद बिन अबी वकास, ये वर्जन 1 में भी आ चुका है, वर्जन 2 में भी और वर्जन 3 में भी वही वाले सवालात हैं, ग्रुप 1 से और ये ग्रुप 2 से। इनके नमूने के जवाब ये लिखे हुए हैं, ग्रुप 1 के ये लिखे हुए हैं और ग्रुप 2 के ये वाले जवाब लिखे हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 13 यानी 13 नंबर सवाल के दर्ज झैल नसर पारा को गौर से पढ़ें और इसका खुलासा दें। ये कैद आज़म ईमानदार, बाहिम्मत, न डर और मुस्तकिल मिजाज इंसान थे। यहाँ तक है ये पैराग्राफ, इसका खुलासा आप लोगों ने लिखना है। तो वो नमूने का खुलासा जो होगा वो इस तरह का होगा, आप अपने पास से भी लिख लें या ये वाला याद कर लें। कैद आज़म ईमानदार, बहादुर और सच्चे आदमी थे, मुश्किल वक़्त में घबराते नहीं थे, वो साफ़ सुथरी सियासत पर यकीन रखते थे, धोखेबाजी और फरेब को नापसंद करते थे, खुशपोशी का इन्हें बेहद शौक़ और सलीका था जो आखिर तक कायम रहा। पाकिस्तान का क़याम इनका अजीम कारनामा है। ये वाला खुलासा है। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को वक्त पर मिल सके। ये वर्जन 4 है जिसका हिस्सा अव्वल है मारूजी सवालात। सवाल नंबर 1 है, इसने वक्त की कदर ना की और इम्तिहान में कामयाब न हो सका, सी वाला है आप पछताए क्या हूँ जब चिड़ियाँ चौग गई खेत। 2 नंबर है, मुझे थोड़ा सा पानी चाहिए, जुमले में सिफ्त का इस्तेमाल है, डी वाला मिकदारी। और 3 नंबर है, ट्रैफिक हादसात में कई अफराद शदीद ज़ख्मी होते हैं हत्ता के, तो ए वाला ट्रैफिक के कवानीन की पाबंदी करके। 4 नंबर है, क्या फ़र्ज़ किया कि सबको मिले एक सा जवाब, तो डी वाला करेक्ट है कोह तूर। 5 नंबर है, लफ्ज़ महमल का दुरुस्त लफ्ज़ है, तो बी वाला करेक्ट है। 6 नंबर है, इसकी दुम है घोड़ा नहीं, उसके पर है परिंदा नहीं, इस पहेली की दुरुस्त बूझ, तो बी वाला है मछली। इसके बाद ये खेलों की और इंसानी ज़िंदगी में अहमियत हासिल है, इस पर एक पैराग्राफ है। तो इस पैराग्राफ में से 4 सवाल हैं। सवाल नंबर 7 है, इबारत के मुताबिक आम लोगों की निस्बत जिस्मानी एतबार से बेहतर होते हैं, बी वाला है खिलाड़ी। 8 नंबर है, इस इबारत का मौजू उन्वान है, तो डी वाला है खेलों का इंसानी ज़िंदगी में किरदार। 9 नंबर है, खेलों का अहम हिस्सा होता है, डी वाला हार जीत। और 10 नंबर है, आइस हॉकी ऐसे ममालिक में खेली जाती है जहां सारा साल मौसम रहता है, सी वाला ठंडा। इसके बाद हिस्सा 2 में निशाया सवालात। सवाल नंबर 11 है, साइंस के करिश्मे मौजू पर मजमून तहरीर करें, तो ये नमूने का मजमून मैं आपको लोग दिखा देता हूँ, ये लिख लें या अपने पास याद किया हुआ है वो लिख लें। तो ये साइंस के करिश्मे के ऊपर मजमून लिखा हुआ है यहाँ से यहाँ तक। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 है, नसर पारा को गौर से सुने और पूछे जाने वाले सवालात के जवाब ज़ुबानी दे। तो ये नसर पारा है, इस्लाम की आमद से कबल दुनिया गुमराही और गुनाहों में डूबी हुई थी, कमज़ोरों का कोई पुरसान हाल ना था, ये वाला नसर पारा है यहाँ तक। इसमें जो सवाल हो सकते हैं वो हैं ग्रुप अलफ के ये 3 सवाल हैं और ग्रुप बे के ये 3 सवाल हैं। सरजमीन अरब में कब से बुतों की पूजा जारी थी, तो ग्रुप अलफ में इसका जवाब है सरजमीन अरब में सदियों से बुतों की पूजा जारी थी। और दूसरा सवाल है, किस शख्सियत ने इन बुतों को पाश किया, तो नबी करीम खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुतों को पाश किया। तीसरा सवाल है, मौजूदा ज़माने में कौन सी कौम बुतों की पूजा करती थी, तो यह है इस दौर में हिंदू एक ऐसी कौम थी जो आज भी बुतों की पूजा करती है।
گروپ بے کا ہے پہلا سوال، سرزمین عرب کے علاوہ اور کن علاقوں میں بتوں کی پوجا ہوتی تھی؟ تو یہ جواب ہے سرزمین عرب کے علاوہ مصر، شام، اندلس، عراق، ترکستان، افغانستان اور سندھ میں بتوں کی پوجا کی جاتی تھی۔ دوسرا سوال ہے ہندوستان میں اسلام پھیلانے والے 2 اولیاء اکرام کے نام بتائیں۔ تو یہ لکھا حضرت خواجہ معید الدین چشتی اور حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء۔ تیسرا سوال ہے ہندوستان میں اسلام پھیلنے کا سب سے بڑا سبب کیا تھا؟ تو اس میں جواب ہے ہندوستان میں اسلام پھیلنے کا سب سے بڑا سبب اولیاء اکرام رحمۃ اللہ علیہ کی تبلیغ تھا۔ اس کے بعد سوال نمبر 13 ہے جس میں در ذیل نثر پارہ کو ذیل سے غور سے پڑھیں اور اس کا خلاصہ سنائیں۔ تو یہ پہلے بھی ورژن میں آ چکا ہے۔ یہ بھی ہے کہ اسلام نے ماں کو جو مقام عطا کیا ہے، تو آپ لوگوں نے 1 یا 2 لائن کا اس کا خلاصہ کرنا ہے۔ عورت کے بارے میں ہے تو اس کا نمونے کا خلاصہ یہ دیا ہوا ہے، آپ یہ یاد کر لیں یا اپنے پاس سے لکھ لیں یہاں سے یہاں تک۔ یہاں پر ورژن 4 مکمل ہوتا ہے۔ اس کے بعد ورژن 5 ہے۔ ورژن 5 کا پہلا حصہ ہے معروضی سوالات، سوال نمبر 5 ہے مشکل میں مبتلا شخص کے لیے کوئی معمولی مدد بھی؟ تو یہ ڈوبتے کو تنتے کا سہارا ہے، اے والا صحیح ہے۔ 2 نمبر ہے مٹھی بھر فوج نے بہت سے دہشت گردوں کا صفایا کیا، تو مٹھی بھر ہے، بی والا صفت مقداری ہے۔ 3 نمبر ہے وبائی امراض ہر دور میں کئی اموات کا باعث بنی، تو بچاؤ ممکن ہے، ڈی والا پرہیز اور مکمل علاج سے۔ 4 نمبر ہے کیا فرض ہے کہ سب کو ملے ایک سا جواب؟ تو ڈی والا ہے کوہ طور۔ اور 5 نمبر ہے درست اعراب، تو اے والا ہے حرارت۔ 6 نمبر ہے آنے والے سال 4 بھائی الگ الگ پہیلی کا بوجھ ہے، سی والا موسم۔ اس کے بعد وہی والا پیراگراف ہے کھیلوں والا، جس میں 7ویں کا بی والا، 8ویں کا ڈی والا ہے اور 9ویں کا ڈی والا ہے اور 10ویں کا سی والا ہے ٹھنڈا۔ حصہ 2 میں انشائیہ سوالات سائنس کے کرش میں، یہ پہلے بھی آ چکا ہے، تو وہی والا مضمون یہ والا ہے یہاں سے لے کر یہاں تک۔ اور اس کے بعد ہے سوال نمبر 12 نثر پارہ کو غور سے سننا ہے اور سوالوں کے جواب دینے ہیں۔ تو یہ نثر پارہ ہے حضرت سعد بن ابی وقاص والا، پہلے بھی 2 ورژن میں آ چکا ہے، وہاں وہ آپ نے یاد کیا تو بہتر ہے، ورنہ یہاں سے دیکھ لیں، جس کے گروپ الف کے یہ سوال ہیں اور گروپ بے کے یہ سوال ہیں۔ گروپ الف کے سوالوں کے جواب یہ والے ہیں اور گروپ بے کے سوالوں کے جواب یہ والے ہیں۔ اس کے بعد ہے سوال نمبر 13۔ سوال نمبر 13 ہے در ذیل نثر پارہ کو پڑھیں اور نثر پارے کا خلاصہ سنائیں۔ تو یہ ہے نثر پارہ، یوں تو پورے پاکستان کو ہی اللہ تعالیٰ نے بے پناہ حسن و جمال اور اعزازات سے نوازا ہے، یہاں سے یہاں تک۔ اس کا 1 یا 2 لائنوں میں لکھنا ہے خلاصہ، تو یہ نمونے کا خلاصہ لکھا ہوا ہے، آپ خود کر سکتے ہیں تو بہتر ہے، ورنہ یہ یاد کر لیں یہاں سے لے کر یہاں تک۔ یہاں پہ جو ورژن 5 ہے وہ بھی مکمل ہوتا ہے۔ اس کے بعد ورژن 6 ہے۔ ورژن 6 میں حصہ اول ہے معروضی سوالات، سوال نمبر 1 ہے عمران میرا بہت پرانا دوست تھا، جب تک اس کو میرے ساتھ مطلب تھا تو تعلق ٹھیک رہا، مطلب نکلتے ہی اس نے میری بات پوچھنا چھوڑ دیا۔ ایسے موقع پر محاورہ بولا جاتا ہے، سی والا ہے آنکھیں پھیر لینا۔ مٹھی بھر فوج یہ پہلے آ چکا ہے، بی والا ہے صفت مقداری۔ 3 نمبر ہے وبائی امراض دور کرنے سے اموات، تو یہ ہے ڈی والا پرہیز، یہ پہلے بھی آ چکا ہے۔ اور 4 نمبر ہے بے خطر کود پڑا، تو یہ ہے سی والا آتش نمرود، یہ پہلے 2-3 ورژن میں آ چکا ہے۔ 5 نمبر ہے اعراب لگا کر درست، یہ بھی پہلے 2 ورژن میں آ چکا ہے۔ اور 6 نمبر ہے موسم، یہ بھی پہلے 2 ورژن میں آ چکا ہے۔ اس کے بعد یہ پیراگراف ہے یہاں سے لے کر یہاں تک، شعراء اور ادباء نے جب تخلیقی جوہر کے حوالے سے افکار کی پیشکش کا سامان فراہم کیا تو عید الفطر کا موضوع کئی جہتوں میں پھیل گیا۔ تو یہ والا ہے، اس میں سے 4 سوال ہیں۔ سوال نمبر 7 ہے اس عبارت کا عنوان، تو اے والا ہے عید الفطر کا ہماری ثقافت سے تعلق۔ 8 نمبر ہے مذہبی تہواروں کو منانے سے ہمیں سبق ملتا ہے، سی والا ہے معاشرتی ہم آہنگی بڑھانے۔ اور 9 نمبر ہے عید الفطر میں ہمیں مسائل حالات سے منسلک نظر آتے ہیں، ڈی والا متوسط طبقے اور غریب طبقے کے۔ 10 نمبر ہے خواجہ حسن نظامی کے نوع دولت و عزت سے محروم ہونے والے شہزادوں اور شہزادیوں کی کس نوبت کی طرف اشارہ کرتے ہیں، تو ڈی والا ہے قسم پرسی میں عید بسر کرنا۔ اس کے بعد حصہ 2 میں انشائیہ سوالات صفائی کی اہمیت کے موضوع پر مضمون لکھنا ہے، تو یہ نمونے کا مضمون لکھا ہوا ہے صفائی کی اہمیت کے اوپر، یہاں سے لے کر یہاں تک یہ یاد کر لیں، یا اگر آپ نے پہلے یاد کیا ہو تو وہ بہتر ہے سب سے۔ اس کے بعد سوال نمبر 12 ہے نثر پارہ کو
غور سے سننا ہے، پڑھنا ہے اور پوچھے جانے والے سوالات کے جواب دینے ہیں۔ تو یہ نظر پا رہا ہے حضرت سعد بن ابی وقاص والا، یہ پہلے بھی آ چکا ہے 3 ورژن میں، یہاں تک ہے یہ۔ اس میں گروپ الف کے یہ سوال ہیں اور گروپ بے کے یہ سوال ہیں۔ گروپ الف کے سوالوں کے جواب یہ لکھے ہوئے ہیں اور گروپ بے کے سوالوں کے جواب یہ لکھے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد سوال نمبر 13 ہے کہ ذیل نصر پارہ کو غور سے پڑھیں اور اس کا خلاصہ۔ تو یہ قائد اعظم ایماندار، باہمت، نڈر اور مستقل مزاج انسان تھے، یہاں تک ہے۔ اس کو خلاصہ کرنا ہے تو یہ پہلے ورژن میں آ چکا ہے، تو یہ یہاں پہ یہ آپ یاد کر لیں یا اپنے پاس سے لکھ سکتے ہیں تو سب سے بہتر ہے۔ تو بیٹا یہاں پر اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اس ویڈیو میں ہم نے ورژن 1 سے لے کر 6 تک پیپر دیکھے ہیں، تو امید ہے یہ آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند رہے گا انشاءاللہ، اور آپ کا پیپر اسی میں سے آئے گا۔ تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن بھی ضرور دبا دیں تاکہ ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔